अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं मोहम्मद यासिर यासीन आपके खिदमत में हाजिर हूँ। नाजरीन, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि 12 ज़िलहज की रमी यानी कि 12 ज़िलहज को आपने शयातीन को कंकरियाँ किस तरह से मारनी है और किस टाइम पर जाकर मारनी है, और 13 ज़िलहज की रमी करना किस शख्स के लिए लाजिम है और किस शख्स के लिए लाजिम नहीं है, और कौन से ऐसे लोग हैं कि जिन्होंने अगर 13 ज़िलहज की कंकरियाँ ना मारी तो उन पर दम वाजिब हो जाएगा, और 13 ज़िलहज की रमी करने का कौन सा टाइम है, और 12 और 11 ज़िलहज की रमी करने से 13 ज़िलहज की रमी करने का टाइम कितना मुख्तलिफ है, और इसके अलावा 13 ज़िलहज की रमी करनी किस तरह से है वो भी आज की वीडियो में आपको बताया जाएगा। और इसके अलावा बहुत से हुज्जाज किराम के जहनों में ये चीज़ होगी कि 12 ज़िलहज को जुम्मा का दिन है, तो इसलिए 12 ज़िलहज को वो जुम्मा की नमाज कहाँ पर पढ़ेंगे या कहाँ पर नहीं पढ़ेंगे, और जुम्मा की नमाज हज के अय्याम में पढ़नी चाहिए या नहीं पढ़नी चाहिए, इसके बारे में भी आपको बताया जाएगा, और आपके लिए ये जानना इंतहाई लाजमी है। तो इसलिए इन तमाम मालूमात को सही तौर पर हासिल करने के लिए आपने वीडियो को पूरा देखना है, स्किप नहीं करना, वरना इनमें से कोई भी अहम चीज़ आपसे मिस हो सकती है। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल वाली बटन पर क्लिक कर दें ताकि हज और उम्रा से रिलेटेड हर आने वाली नई वीडियो आप तक पहुँचती रहे। शुक्रिया। तो देखें, 12 ज़िलहज को कंकरियां मारने का तरीकाकार बिल्कुल वही है जैसे आपने 11 ज़िलहज को कंकरियां मारी थी। तो जिन लोगों ने 11 ज़िलहज की कंकरियां मारने की वीडियो देखी है उन्हें तो सब मालूम होगा, तो जिन लोगों को मालूम नहीं है और जिन लोगों को मालूम नहीं है उनके लिए मैं यहाँ पर मुख्तसरन बता देता हूँ कि 12 ज़िलहज को रमी करने का यानी कि शयातीन को कंकरियां मारने का जो टाइम है वो ज़वाल आफ्ताब के बाद, यानी कि जिस वक्त अव्वल वक्त में ज़ोहर की अजान दी जाती है उस वक्त शुरू होता है, और ग़ुरूब आफ्ताब यानी कि मगरिब की अजान होने तक इसका टाइम है। लेकिन रश की वजह से या किसी भी वजह से अगर आप इस टाइम में कंकरियां ना मार सकें तो फिर आप रात में भी ये कंकरियां मार सकते हैं और आपके लिए जायज़ है। इसके अलावा तीनों जमरों को आपने साथ साथ कंकरियां मारनी है, और टोटल आपकी 21 कंकरियां होंगी, वो आपने थैली में पैक करके अपने साथ ले जाएं, कुछ एक्स्ट्रा भी उनके साथ ले जाएं कंकरियां 5-6, क्योंकि अगर कोई आपकी गुम होती है या हाथ से गिर जाती है तो फिर आपके लिए कोई मुश्किल नहीं होगी। और हर जमरा को साथ साथ कंकरियां मारनी है और हर कंकरी अलग अलग मारनी है, और हर कंकरी मारते वक्त आपने कहना है अल्लाहु अकबर। और पहले जमरा को कंकरियां मारने के बाद आपने दुआ करनी है, फिर जाएंगे दूसरे जमरा पर, फिर दूसरे जमरा को 7 कंकरियां मारनी है और फिर वहां पर दुआ करनी है, और फिर जाएंगे तीसरे जमरा पर, तो फिर तीसरे जमरा को कंकरियां मारनी है, और तीसरे जमरा को कंकरियां मारने के बाद आपने दुआ नहीं करनी। तो ये हो गया आपकी 12 ज़िलहज की कंकरियों का तरीक़ाकार। अब बात करते हैं कि किन लोगों के लिए लाजमी होंगी 13 ज़िलहज की कंकरियां मारना और किन के लिए लाजमी नहीं है, और वाजिब किन के लिए होंगी, यानी कि जिन्होंने ना मारी तो उन पर दम वाजिब हो जाएगा। तो देखें, 13 ज़िलहज की कंकरी मारना हर हाजी के लिए लाजमी नहीं है, ये हर एक शख्स के लिए अफजल है और उसके लिए यह एक ऑप्शनल है, एक ऑप्शन के तौर पर है। यानी कि अगर 13 ज़िलहज की वो रमी करते हैं यानी कंकरियां मारते हैं तो अफजल है, लेकिन अगर नहीं मारते तो कोई गुनाह नहीं है, क्योंकि अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाता है जिसका मफहूम है कि अगर तुम 13 की कंकरियां मारोगे तो अफजल अमल है, और अगर 13 की कंकरियां नहीं मारोगे यानी कि 12 को ही चले जाओगे तो फिर आप पर कोई गुनाह नहीं होगा। लेकिन अगर आपने 13 की कंकरियां नहीं मारनी है तो फिर 12 तारीख को कंकरियां मारने के बाद सूरज गुरूब होने से पहले पहले आपने मिना की हदूद से बाहर जाना है। मिना की हदूद से बाहर जाने का मतलब यह है कि अपना जो भी सामान है आपका खेमा के अंदर वो 12 ज़िलहज की कंकरियां मारें, और अपना जो सामान है वो आप अपने साथ उठाएं और अपने खेमा से बाहर निकल जाएं। अब आप रश में फंस जाते हैं या बसों में बैठ कर जाते हैं तो बसें फंस जाती हैं मीना की हदूद में, रश में। बेशक आपको फिर जितनी मर्जी वहाँ पर रात हो जाए तो समझो आपने अपना खेमा छोड़ दिया सूरज गुरूब होने से पहले, तो आपने मीना छोड़ दिया। और अगर आपको सूरज वहीं पर गुरूब हो जाता है, अभी आप अपने खेमे से नहीं निकले हैं, तो फिर आपके लिए बेहतर अमल यही होगा कि आप 13 ज़िलहज की कंकरियां मारें, क्योंकि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, जिसका मफहूम है कि जिसको मिना में सूरज गुरूब हो गया उसके लिए लाजिम है कि वो 13 ज़िलहज की कंकरियां भी मारे। और अहले इल्म कहते हैं कि अगर किसी को सूरज गुरूब हो जाता है तो उसके लिए बेहतर और अफजल अमल यही होगा कि वो 13 ज़िलहज की रमी भी कर ले। लेकिन जो शख्स सुबह सादिक तक मिना में ठहर गया, यानी कि 13 ज़िलहज की सुबह सादिक उसको मिना में ही हो गई, तो ऐसे शख्स के लिए 13 ज़िलहज की कंकरियां वाजिब हो जाएंगी। यानी कि अगर उसने कंकरियां ना मारी तो उस पर दम वाजिब हो जाएगा, यानी कि उसके लिए फिर लाजिम हो जाएंगी। सुबह सादिक से पहले पहले लाजिम नहीं होंगी, लेकिन बेहतर और अफजल अमल यही होगा, क्योंकि कुछ अहले इल्म के नज़दीक यही है कि अगर सूरज गुरूब हो गया तो उन्होंने कंकरियां लाजमी मारनी है,
تو اس لیے اگر سورج غروب ہو جاتا ہے تو کوشش کریں کہ آپ 13 کی کنکریاں مار کر ہی جائیں، لیکن اگر صبح صادق ہو گئی تو پھر تو ہر حال میں مارنی ہی ہوں گی، نہ ماری تو دم واجب ہو جائے گا۔ اور اگر آپ نہیں مارنا چاہتے ہیں 13 ذی الحج کی کنکریاں تو پھر آپ 12 ذی الحج کو سورج غروب ہونے سے پہلے کوشش کریں کہ اپنے خیمہ سے باہر نکل جائیں۔ اور اب بات کرتے ہیں کہ 13 ذی الحج کی کنکریاں کس وقت مارنی ہیں اور کتنے جمروں کو کنکریاں مارنی ہیں۔ تو دیکھیں، پہلی چیز یہ سمجھ لیں کہ 11 اور 12 ذی الحج کو کنکریوں کا ٹائم شروع ہوتا ہے زوال آفتاب کے بعد، یعنی کہ جس وقت اول وقت میں ظہر کی اذان دی جاتی ہے اس وقت تک کنکریاں مارنے کا ٹائم شروع ہوتا ہے 11 اور 12 ذی الحج کی۔ لیکن 13 ذی الحج کی کنکریوں کا ٹائم زوال آفتاب سے پہلے بھی ہے، یعنی کہ جمرات کی رمی آپ صبح سے لے کر زوال آفتاب تک بھی کر سکتے ہیں، لیکن افضل اور بہترین عمل یہی ہے کہ 13 ذی الحج کو بھی آپ کنکریاں زوال آفتاب کے بعد ماریں۔ دوسری چیز، اس کا ٹائم سورج غروب ہونے تک ہے، کیونکہ اس وقت ایام تشریق کے دن ختم ہو جاتے ہیں جس وقت سورج غروب ہوتا ہے، تو اس وقت تک آپ نے کنکریاں مار لینی ہیں۔ لیکن آج کل علماء کرام کا کہنا ہے کہ اگر رش کی وجہ سے آپ سورج غروب ہونے سے پہلے کنکریاں نہ مار سکیں تو پھر سورج غروب ہونے کے بعد بھی کنکریاں مار سکتے ہیں، آپ کے لیے گنجائش ہے۔ اور 13 ذی الحج کی کنکریاں مارنی کس طرح سے ہیں؟ تو دیکھیں، اس میں بھی یہی ہے کہ تینوں جمروں کو ساتھ ساتھ کنکریاں آپ نے مارنی ہیں۔ سب سے پہلے جائیں گے پہلے جمرہ پر، پہلے جمرہ کو 7 کنکریاں مارنی ہیں اور ہر کنکری الگ الگ مارنی ہے، اور ہر کنکری مارتے وقت آپ نے کہنا ہے اللہ اکبر۔ اور جب 7 کنکریاں مار لیں تو پھر ایک سائڈ پہ کھڑے ہو جائیں اور بیت اللہ کی طرف رخ کر کے خوب دعائیں کریں۔ پھر جائیں دوسرے جمرہ پر، پھر اس کو 7 کنکریاں ماریں اسی طرح سے جیسے پہلے جمرہ کو ماری تھی، اور اس کے بعد پھر دوبارہ دعا کرنی ہے۔ پھر تیسرے جمرہ پر جائیں گے، اس کو کنکریاں ماریں گے، لیکن اس کے بعد دعا نہیں کرنی۔ دوسرا یہ کہ جس دن بھی آپ نے رمی کرنی ہو، 12 کی کرنی ہو، 13 کی کرنی ہو، 11 والی ویڈیو میں تو میں نے یہ چیز بتائی تھی، اب پھر بتا دیتا ہوں آپ کو مختصراً، کہ جس وقت آپ کنکریاں مار رہے ہوں تو اس وقت آپ نے کوشش یہ کرنی ہے کہ آپ کا دایاں کندھا مینا کی جانب ہو اور آپ کا بایاں کندھا آٹومیٹکلی پھر بیت اللہ کی جانب ہو جائے گا، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب جمرات کی رمی کی تھی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا دایاں کندھا مینا کی جانب تھا اور بایاں کندھا بیت اللہ کی جانب تھا۔ لیکن اگر رش کی وجہ سے ایسا ممکن نہ ہو تو کسی بھی جگہ سے آپ کنکریاں ماریں، وہ صحیح اور درست ہوں گی، کوئی گناہ آپ کے ذمے نہیں ہوگا۔ اور اب بات کرتے ہیں کہ 12 ذی الحج کو جمعے کا دن ہے اور جمعے کی نماز آپ نے پڑھنی ہے یا نہیں پڑھنی، کیونکہ بہت سے لوگ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ ہم جمعہ کی نماز پڑھیں گے اور اپنے خیموں میں ہی کوئی ایک شخص، کوئی مولوی صاحب جمعہ کروائے گا اور ہم ان کے پیچھے جمعے کی نماز پڑھیں گے۔ تو دیکھیں، حج کے 5 دنوں میں جمعے کی نماز نہیں ہے، نہ عید کی نماز ہے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب آخری حج کیا تھا، یعنی کہ حجۃ الوداع، تو 9 ذی الحج کو جمعے کا دن تھا۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حج کا خطبہ دیا، اس کے بعد ظہر اور عصر کی نمازیں پڑھائیں، اور اس کے بعد بھی دیکھیں صحابہ کرام نے حج کیے، لیکن جمعے کی نماز کسی نے وہاں پر ادا نہیں کی، نہ مینا میں نہ عرفات میں۔ یعنی کہ آپ کو جمعے کا دن مینا میں آ جائے یا عرفات میں آ جائے، آپ نے جمعے کی نماز نہیں پڑھنی بلکہ آپ نے ظہر کی نماز ادا کرنی ہے۔ جمعے کی نماز صرف اس صورت میں ادا کی جا سکتی ہے کہ سعودی حکومت یا حج کی جو منتظمین اعلیٰ ہے وہ حکم صادر فرمائے اور انتظامات فرمائے کہ مینا کے اندر تمام لوگوں کو جمعے کی نماز پڑھائی جائے گی باجماعت، اس صورت میں آپ جمعے کی نماز ادا کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ انفرادی طور پر اگر کچھ لوگ مل کر جمعے کی نماز وہاں پر پڑھنا چاہیں تو ان کے لیے جمعے کی نماز پڑھنا جائز نہیں ہے، اور آپ نے بھی 12 ذی الحج کو جمعے کی نماز نہیں پڑھنی بلکہ آپ نے ظہر کی نماز ادا کرنی ہے۔ اور دیکھیں، اگر آپ جاتے ہیں 12 تاریخ کو طواف زیارت کے لیے مسجد الحرام میں، یا کسی اور کام سے آپ مینا کی حدود سے باہر مکہ کے کسی بازار میں یا کسی بھی جگہ پر جاتے ہیں اور وہاں پر اس وقت جمعہ کی نماز ہو رہی ہو، تو پھر آپ اس جگہ پر جمعہ کی نماز ادا کریں گے۔ تو صرف یہ ایک صورت ہے کہ حج کے ایام میں آپ نے جمعہ کی نماز کس طرح سے پڑھنی ہے، یعنی کہ آپ کسی کام سے یا طواف زیارت کی وجہ سے آپ مسجد الحرام میں ہوں یا کسی کام کی وجہ سے آپ مکہ میں کسی جگہ پر گئے ہوئے ہوں۔ تو ناظرین، یہ تو تھی 12 اور 13 ذی الحج کی رمی کا طریقہ اور ٹائم، اور اس کے علاوہ کہ جمعے کی نماز آپ نے پڑھنی ہے یا نہیں پڑھنی۔ تو یہ تمام معلومات میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو میری یہ دی ہوئی معلومات پسند آئی ہوں گی۔ اگر آپ کو میری یہ دی ہوئی معلومات پسند آئی ہیں تو انہیں اپنے دوسرے ساتھیوں کے ساتھ بھی صدقہ جاریہ سمجھ کر لازمی شیئر کریں، تاکہ وہ بھی ان چیزوں سے فائدہ اٹھا سکیں اور اپنی 12 اور 13 ذی الحج کی رمی اچھے طریقے سے وہ کر سکیں
اور 12 ذی الحج کو وہ ظہر کی نماز ادا کریں اور جمعے کی نماز ادا نہ کریں، تو انشاءاللہ اس کا آپ کو بھی اجر و ثواب ملے گا۔ اور ناظرین، مجھے اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ اگر آپ نے ابھی تک ویڈیو کو لائک نہیں کیا تو ویڈیو کو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل والی بٹن پر کلک کر دیں تاکہ حج اور عمرہ سے ریلیٹڈ ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔ شکریہ۔